बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दुरूद शरीफ चाबी है ज़मीन व आसमान की, इसे पास ज़रूर रखें। जो शख्स सारा दिन कसरत से सूरत फलक पड़ेगा, इस पर रिज़्क इंशाल्लाह बारिश के कतरों की तरह बरसेगा। काली मिर्च को दूध में डालकर पीने से बंदा हमेशा जवान रहता है। नहार मुँह ज़्यादा से ज़्यादा पानी इस्तेमाल करो, आपका मैदा हमेशा के लिए साफ़ रहेगा। सौंफ वाला दूध पीने से रंग गोरा होता है। जो लोग गुड़ में दूध शामिल कर पीते हैं, इनकी पेट की चर्बी पिघलने लगती है और मोटापे से जल्दी छुटकारा मिल जाता है और कब्ज़ का मसला भी हल हो जाता है। दही का इस्तेमाल बगैर चीनी के करें, आपकी तेज़ाबियत का मसला काफ़ी हद तक हल हो जाएगा। जिनको कैंसर की शिकायत हो, वो ज़्यादा से ज़्यादा गाजर का जूस इस्तेमाल करें। चेहरे का मेकअप उतारने के लिए कच्चे दूध का इस्तेमाल करें। जिसकी नज़र कमज़ोर हो, आंखों में दर्द रहता हो, ऐसे अफराद को लंबा सजदा करना चाहिए। चेहरे पर रात के वक्त मक्खन लगाने से चेहरे की जिल्द निखर जाती है। छोटे बच्चों के दांत जल्दी ना निकलें, पिसी हुई मिलट्ठी, शहद और नमक, इन तीनों चीज़ों को मिलाकर मसूड़ों पर मलने से दांत आसानी से निकल आते हैं। जो औरत खाना पकाते वक्त दुरूद शरीफ का विर्द करती है, इसके घर में हमेशा रिज़्क की फरावानी रहती है। रात को सोने से कबल सरसों का तेल 2 कतरे चेहरे पर लगाने से चेहरे की रंगत निखर जाती है। नींद ना आने की शिकायत हो, दूध ख़त्म करता है, नींद की गोलियां छोड़ दें, बल्कि सोने से पहले 1 गिलास दूध पीकर सो जाएं। आपको चैन की नींद आएगी। इस वजह से आपने देखा होगा बच्चे दूध पीते हैं, सो जाते हैं। बलगम की शिकायत हमेशा ज़हीन अफराद को रहती है। बैंगन की सब्ज़ी इस्तेमाल किया करो, साइंस इसे इंसानी सेहत के लिए मुफीद करार देती है। खाने से पहले फल खा लिया करो, बदन में कमज़ोरी ज़िंदगी भर नहीं होगी। हर वक्त बदन का ठंडा रहना आपके अंदर खून की कमी को ज़ाहिर करता है। खड़े होकर खाना खाने से दिल की बीमारी जन्म लेती है। खुशबू सूंघने से बाल झड़ना रुक जाते हैं। खाली पेट रोज़ाना नहाने से बदन की ताकत में इजाफा होता है। माश की दाल खाओ, शुगर कंट्रोल में रहेगी। अनार का जूस बदन की चर्बी को पिघलाता है और ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। मुंह की चिकनाई दूर करने के लिए चावलों वाले पानी से मुंह को धो लो। अंगूर मर्दाना कमज़ोरी के लिए मुफीद हैं। हर खाने के बाद नींबू का रस चूसने से चेहरे पर झुर्रियाँ दूर हो जाती हैं। आहिस्ता आहिस्ता खाना खाने से पेट की गैस और बीमारी ख़त्म हो जाती है। भेड़ का दूध पीने से चर्बी कम होती है। केले के छिलके को सर पर मसल लो, बाल गिरना रुक जाएंगे। सुबह नहार मुंह अरके गुलाब पानी में डालकर पी लो, वज़न में कमी आएगी। अगर छोटी आंत का मसला हो तो बासी खाने और ठंडे मशरूबात से परहेज़ करनी चाहिए। रोज़ाना बिस्तर झाड़ कर सोने से लोगों को बहुत अच्छे ख्वाब आते हैं। ज़्यादा तनहा रहने की आदत है, एक इंसान को अंदर से खोखला कर देती है। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ अफराद को ज़्यादातर हल्के रंग के कपड़े इस्तेमाल करने चाहिए। छोटे कद वाले लोग अगर सुबह के वक्त दरख्त के साथ लटक जाएं, कद लंबा हो जाएगा। बच्चों को इमली से बचाएं, इससे जल्दी बाल सफ़ेद हो जाते हैं और कद भी छोटा रह जाता है। नाजरीन, मैदा आपको उस वक्त कमज़ोर होता है जब सुबह का नाश्ता वक्त पर नहीं करते। आंखों में कोई शय पड़ जाए, सोजन या थकन हो, अरके गुलाब का इस्तेमाल करें। फार्मी मुर्गी का गोश्त ज़्यादा खाने से पेशाब की नाली में इन्फेक्शन हो सकता है। करेले की सब्ज़ी खाओ, मोटापा ख़त्म हो जाएगा। नारियल का पानी पेशाब को साफ़ करता है और रोज़ाना वक्त पर सो जाओ, टेंशन दूर हो जाती है। जो औरतें ज़ोर आजमाई का काम करती हैं, इनको बवासीर का मर्ज़ हो जाता है। जो इंसान चाहता है इसका बदन हल्का फुल्का रहे, बुढ़ापा ना आए, ज़्यादा चर्बी ना बढ़े, वो रात का खाना कम कर दे। खाने से कबल और बाद में हाथ धोने से उम्र में इजाफा होता है। ठंडे पानी से गुस्ल करना बदन को कमज़ोर कर देता है। ज़िंदगी में 2 शख्सियतों का बहुत ख्याल रखना। एक वो जिसने तुम्हारी जीत के लिए सब कुछ हार दिया, यानी कि तुम्हारा बाप। एक वो जिसकी दुआओं से तुमने सब कुछ जीत लिया, यानी कि तुम्हारी माँ। पाँव में दर्द हो तो सरसों का तेल लगाएं, नज़र तेज़ हो जाएगी, सारे दिन की थकावट भी दूर हो जाएगी। गला खराब हो या आवाज़ ना निकल रही हो, कच्चा अमरूद जलाकर खा लो। खाना पकाते वक्त 21 बार या अल्लाह हो या मुसव्विर हो या वदूद हो पढ़कर खाने पर दम करो। खाने में ना सिर्फ बरकत होगी बल्कि खाना लजीज और उम्दा भी बनता है। रात को जब सोने लगो सूरत काफ की आयत नंबर 11 का विर्द करो। इस आयत के पढ़ने से बहुत बेहतरीन नींद आएगी। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी खाना तनावल फरमाते अपनी उंगलियां चाट लिया करते थे। जिन घरों में मर्द औरतों से नरम और मुस्कुरा कर बात करते हैं, इन घरों में बरकतें राज करती हैं।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، زمزم کا پانی جس مقصد کے لیے پیا جائے وہی مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ میں تیری رضا پر راضی ہوں یا رب، بس مجھے اپنے علاوہ کسی کا محتاج نہ کرنا۔ حضرت علی نے فرمایا، ہمارا ہر کام آسان ہوگا جب دن کا پہلا کام نماز ہوگا۔ سورۃ رحمان میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں پر 3 عنایت کا ذکر کیا ہے۔ موت کے بعد مردے کے جسم میں بو پیدا کی ورنہ اپنے پیاروں کو دفن نہ کرتا، گندم اور اناج میں کیڑے پیدا کیے ورنہ لوگ اپنے سونے اور چاندی کی طرح ذخیرہ کر رکھتے اور لوگ بھوکے مر جاتے، مصیبت اور دکھ کے بعد صبر سکون عطا کیا ورنہ زندگی کبھی خوشگوار نہ گزرتی۔ اکیلے میں اللہ کو یاد کرو۔ سرسوں یا بادام کا تیل انگلی یا ڈراپر کی مدد سے رات کو سوتے وقت ناک میں نتنوں میں لگانے سے ناک کبھی بند نہیں ہوگا، نیند بھی پرسکون آئے گی۔ کوئی بھی انسان پوری دنیا کے لیے نہیں جیتا بلکہ کچھ خاص لوگوں کے لیے جیتا ہے جو اس کی ساری دنیا ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ آپ کو نمک ہی سمجھتے ہیں، جیسے مرضی اپنے جب دل چاہت حسب ضرورت اور حسب ذائقہ استعمال کر لیا۔ جھاڑو کی طرح صفائیاں دیتے ہوئے زندگی گزارنے سے کہیں بہتر ہے ایسا بیلچہ بنو، اٹھو پھینکو، لوگوں کو جینا حرام کر دیتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، دنیا میں سب سے زیادہ وہ لوگ سکون میں رہتے ہیں جو مشکل وقت میں کہتے ہیں میرے لیے بس میرا اللہ ہی کافی ہے۔ گھر میں رزق کو بڑھانے والے معمولی کام: روٹی کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا، بہانے کے بعد کلمہ پڑھ کر ہاتھ کو دھونا، رات کو تمام برتنوں کو الٹا کر رکھنا، اذان سنتے ہی خاموشی اختیار کرنا، ہر نماز کے بعد اللہ سے دعا کرنا، رات کو تمام برتن الٹا کر کے رکھنا، گھر میں پھول پودے لگانا، پانی دینا، سائل کو خالی نہ لٹانا، کھانا جب بھی کھانا بسم اللہ پڑھ کر کھانا، اپنے بچوں کو بھی پڑھانا، ایسے کرنے سے رزق اور بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ کوئی قرض لے تو اسے قرض دینا، بزرگ کی حرمت کا خاص خیال رکھنا، بزرگوں کی صحبت میں بیٹھنا، بارش کے وقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا، مصیبت کے وقت اللہ پر بھروسہ رکھنا، کھانا بناتے ہوئے ہمسائے کا خیال رکھنا، صبح دیر تک سوئے رہنے سے پرہیز کرنا، مکھی پانی پی رہی ہے تو اڑانے سے پرہیز کرو، گرے ہوئے لقمے کو کھانے کی عادت بناؤ، کھانے کی چیزوں کا احترام کرنا، روتے ہوئے کو چپ کرانا، بیمار کی تیمارداری کرنا اور اس کی مدد کرنا، سوتے وقت آیت الکرسی پڑھنا، صبح ناشتے کے بعد ایک الائچی کھانے سے کبھی بوڑھوں کی طرح سانس نہیں پھولے گا۔ وٹامن اے کی کمی کی وجہ سے جلد خاص طور پر خشک ہو جاتی ہے، گاجر کھانے سے یہ کمی دور ہو جاتی ہے۔ جس کو کھانے کے بعد کھٹی ڈکاریں آتی ہیں، بد ہضمی ہو جاتی ہے، سینے میں جلن رہتی ہے، پیاز کو کاٹ کر اس میں لیمبو نچوڑ کر دوپہر کے کھانے کے ساتھ روزانہ استعمال کرے۔ زیادہ سفید کپڑے پہنو، کالے رنگ کے کپڑے کم پہنو۔ خواب کے اندر اپنی بیوی کو حاملہ ہوتے دیکھنا بندے کے لیے خیر کی علامت ہے۔ مسور کی دال اکثر کھا لیا کرو، اس سے پیٹ کی بہت سی بیماریوں سے دور ہو جاتی ہیں۔ اگر خواب میں میٹھے پھل دیکھو گے، جان لو یہ خوش قسمت اور خوبصورت اولاد کی علامت ہے۔ جو عورتیں اپنی غذا میں دودھ دہی کا استعمال زیادہ کرتی ہیں وہ جلدی بوڑھی نہیں ہوتی۔ ہر لکھی ہوئی بات کو ہر پڑھنے والا نہیں سمجھ سکتا، کیونکہ لکھنے والا احساس لکھتا ہے اور پڑھنے والا صرف الفاظ پڑھتا ہے۔ پڑھو درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سفر ہو آسان، پڑھو درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، منزل نصیب آئے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات پر مضبوط یقین آپ کی زندگی کے 90% مسائل خود بخود حل کر دیتا ہے۔ انٹرنیٹ کی ریسرچ کے مطابق دنیا کا سب سے مشہور نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، اگر زندگی کو خوبصورت بنانا ہے تو سہنا سیکھو، نظر انداز کرنا سیکھو، خاموش رہنا سیکھو اور اکیلے جینا سیکھو۔ رمضان کا مہینہ بہت بابرکت مہینہ ہوتا ہے۔ دیسی گھی اور ہلدی مکس کر کر چہرے پر لگاؤ، کئی سالوں تک جھڑیاں نہیں آئیں گی۔ پانی میں عرق گلاب ڈال کر نہا لیا کرو، بدن سے کبھی بو نہیں آئے گی۔ انگور کھانے سے بلغم کا خاتمہ ہو جاتا ہے، بازاری کھانا جگر کو کمزور کر دیتا ہے۔ زیتون کا تیل دل کی بیماریوں کو دور کرنے کے لیے بے حد فائدہ مند ہے۔ معدے کے تمام امراض کو ٹھیک کرنا ہے، آنکھوں کو زیادہ ملنے سے آنکھوں کی نظر کم ہونے کا خدشہ ہے۔ جوان رہنا چاہتے ہو، دودھ میں اسمگول کا چھلکا شامل کر کر پی لو۔ ہر تکلیف اذیت نہیں ہوتی، کچھ تکلیفیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو بہت صابر بنا دیتی ہیں اور اللہ صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ گھر میں چوری ہو جائے، استغفار کثرت سے ورد کرو، تمہیں اس کے متبادل چیز مل جائے گی۔ عقل مند آدمی اپنی پریشانی کا رونا نہیں روتا بلکہ اسے حل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ حکیم لقمان فرماتے ہیں، جب تم دوسروں کے درد مٹانے لگو تو رب کریم تمہارے درد مٹا دے گا۔ امرود ہمیشہ کچا کھاؤ، زیادہ فائدہ دے گا۔ اخروٹ کھانے سے ہمیشہ رنگ گورا ہوتا ہے۔ اگر آپ کے واش روم گندے ہیں تو آپ کو بہت جلد بیماریاں گھیر لیں گی، گھر میں پریشانیاں آئیں گی۔
ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔